پسند شدید قسم کی جاری ہے، بس میں آپ کو یہی بتانے کے لیے آیا ہوں، باقی آپ نے ویڈیوز ہی دیکھنی جو میں بنا کے ایڈ کر رہا ہوں۔ لیول قسم کی پسند ہو رہی ہے، آپ سب کے سامنے ہی ہے جو کہ ادھر چل رہا ہے ماحول، اور بہت زیادہ فائرنگ ہو رہی ہے اور بہت زیادہ ہی شدید قسم کی ہو رہی فائرنگ۔ تو پسند اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے، تو لیکن ابھی بھی عوام کا جوش و خروش عروج پر ہے، اور ابھی بھی پتنگ بازی جاری ہے، اور ابھی تک لوگ جوک در جوک چڑھا رہے ہیں گڈیاں، لیکن دیکھا جائے تو لیکن پھر بھی چنگا ہے، اچھا ہو رہا ہے، آسمان اچھا اچھا لگ رہا ہے۔